फार्माकोग्नोसी लेक्चर नंबर 4 में आज हम बात करेंगे हिस्ट्री ऑफ फार्माकोग्नोसी पर। इस लेक्चर में हम समझेंगे कि वो इंसान जो स्टोन एज में, गारों में, पहाड़ों में, जंगलों में रहता था, वहां पर उसका मेडिसिन या नेचुरल हर्ब्स का कंसेप्ट क्या था, और आज जिस एज में मैं खड़ा हूँ, मॉडर्न साइंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या डेवलप टेक्नोलॉजीज का दौर है, तो यहाँ तक जो फार्माकोग्नोसी पहुंची है उसने क्या सफर किया है, कैसा सफर किया है, डिफरेंट सिविलाइजेशंस या डिफरेंट फेमस साइंटिस्ट की फार्माकोग्नोसी में या नेचुरल हर्बल मेडिसिन में क्या क्या कंट्रीब्यूशंस थी, तो इन सब पर हम बात करेंगे। स्टार्ट लेने से पहले जरूरी है कि हम इसको समझे कि जो ड्रग वर्ड है ये एक्चुअली खुद डिराइव है एक फ्रेंच वर्ड से, ड्रोग से कहा जाता है, और इसका जो मानी है वो है ड्राइड हर्ब। तो जो ड्रग की डिराइवेशन है या इसका जो कंसेप्ट है वो भी इससे है कि हर जब ड्राइड होता था तो उसको लोग एक्चुअली इलाज के लिए या बीमारी वगैरह में यूज करते थे, तो इसलिए फ्रेंच लोगों ने या ओल्ड लोगों ने ये ड्राइड हर्ब को एक्चुअली ड्रग का नाम दे दिया, और करंटली फार्मेसी में या मेडिसिन में हम उसी ड्रग का यूज करते हैं। तो ये जो ड्रग है ये एक्चुअली डिराइव भी प्लांट से है, ड्राइड प्लांट या ड्राइड हर्ब से, और इससे ये जाहिर होता है कि मेडिसिनल प्लांट्स या नेचुरल प्लांट्स की कितनी अहमियत है हमारे इस स्टडी में। तो इसी पर हम बात करेंगे हिस्ट्री ऑफ फार्माकोग्नोसी। बहुत पुरानी हिस्ट्री है जो मेडिसिन की स्टडी शुरू हुई है, नेचुरल हर्ब्स की जो स्टडी शुरू हुई, तो वो ऑलमोस्ट 5000 ईयर्स पहले शुरू हुई है। लेकिन इससे पहले हिस्ट्री में जाने से पहले हम अगर देखें तो जो प्रिमिटिव मैन था, स्टोन एज जमाने का जो इंसान था, पहाड़ों में जो रहता था, तो उसने जितना भी सीखा था वो ट्रायल एंड एरर से वो सीखता था, ट्राई करता था, और जो एरर होता था तो उसको याद कर लेता था, जो उसको फायदा मिलता था वो उसको याद कर लेता। जिस तरह के वो जब अपने बाहर से या जंगल में जाता था तो वो किसी प्लांट को जब खाता था तो उससे अगर उसको डायरिया हो जाता था या लूज मोशन हो जाता था तो वो उसको अपने साथ मेमोरी में याद कर लेता था कि दिस प्लांट कैन बी यूज्ड एज पर्गेटिव और कैथार्टिक। या अगर कोई वो ऐसा प्लांट के साथ उसका सामना आता था कि जब वो खाता था और उससे उसकी भूख मिटती थी, न्यूट्रिशनल वैल्यू उसको मिलती थी, तो वो उसको अपनी मेमोरी में याद कर लेता था एज एडिबल प्लांट या एडिबल सोर्स। चूंकि लिखने का जमाना तो था नहीं, तो पूरा जो नॉलेज था वो लोग याद करते थे और इसी तरह वो ट्रांसफर करते थे। या अगर उसके सामने किसी ऐसे प्लांट के साथ होता था कि जब वो खाता था तो उससे उसकी बीमारी हो जाती थी या वो पॉइजनस होता जिससे वो बंदा मर जाता था, तो उसके लोग फिर आसपास जितने भी लोग होते थे वो उस प्लांट को ऐसा पॉइजन या डेंजर याद कर लेते थे और उसको फिर वो जंग में यूज करते थे, अपनी तलवार के ऊपर या अपने नेज़ो और इस तरह जितने भी उनके हथियार होते थे उसके ऊपर वो पॉइजनस प्लांट्स को लगाते थे और अपने एनिमी के खिलाफ यूज करते थे। तो इस तरह जो नॉलेज है मेडिसिन का यह ट्रायल एंड एरर के थ्रू डेवलप हुआ है प्रिमिटिव मैन में, और इस ट्रायल एंड एरर के थ्रू जो नॉलेज डेवलप होता है उसको बोला जाता है एम्पिरिकल नॉलेज। तो उस वक्त जो मेडिसिन का नॉलेज था वो एम्पिरिकल था। एम्पिरिकल नॉलेज का मतलब यह है कि कोई साइंटिफिक एविडेंस या एक्सपेरिमेंट या थ्योरी उसके बिहाइंड नहीं थी, जस्ट लोग एक्सपीरियंस से मेडिसिन को या नेचुरल प्लांट्स को आइडेंटिफाई करते थे। अगर हम डिफरेंट इंपॉर्टेंट सिविलाइजेशन या फेमस सिविलाइजेशंस की बात करें तो सबसे जो पुरानी हिस्ट्री में मिलती है मेडिसिन की या नेचुरल प्लांट्स की वो हमें इंडियन हिस्ट्री मिलती है, जिसमें फेमस है आयुर्वेद, उसमें सबसे ज्यादा फेमस है, और ये हमें 3500 बिफोर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने से 3500 साल पुरानी हमें इसके जो डेट्स है वो मिलते हैं, जो डॉक्यूमेंटेड एविडेंस शुरू हुआ था मेडिसिन के बारे में, नेचुरल हर्ब्स के बारे में, जब लोगों ने पिछले जमाने के लोगों ने लिखना शुरू किया। तो इसमें जो फेमस बुक्स है हिस्ट्री में, इंडियन हिस्ट्री में, उसमें चराका एंड सुश्रुता आती है, ये दो फेमस बुक्स है इंडियन हिस्ट्री के। अगर हम आए चाइना की, तो चाइना की मेडिसिन हिस्ट्री भी काफी ज्यादा पुरानी है, और ये जो हमें मिलती है तो उसमें शेन नंग एक एम्परर था, उसने अपनी एक किताब लिखी जिसमें 365 डिफरेंट मेडिसिनल हर्ब्स थे, और ये तकरीबन 2700 बिफोर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 2700 साल पहले थी। इसने इन 365 ड्रग्स को 3 कैटेगरीज में क्लासिफाई किया था। जिस वो मेडिसिनल हर्ब जिसका कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होता था तो उसको उसने एम्परर ड्रग्स का नाम दिया था। वो मेडिसिनल हर्ब्स जिनके माइल्ड साइड इफेक्ट्स आते थे तो वो मिनिस्टर ड्रग्स थे, और वो ड्राइड हर्ब्स या मेडिसिनल हर्ब्स जिसके काफी ज्यादा साइड इफेक्ट्स आते थे, टॉक्सिसिटी आती थी, तो वो लेबर ड्रग्स थे या आम पॉपुलेशन के लिए वो मेडिसिनल हर्ब्स यूज किया जाते थे। तो ये शेनन एम्परर था, इसने अपनी किताब में इस तरह 3 हिस्सों में इन मेडिसिनल हर्ब्स को क्लासिफाई किया था। अगर हम इजिप्ट की बात करें
تو ایجپٹ ایک ایسی سویلائزیشن ہے کہ جو ہسٹری میں کافی وہ بھی رہی ہے، مسٹیریس بھی رہی ہے اور کافی ماڈرن اور ڈیولپ بھی سمجھی جاتی تھی اپنے اس دور میں. آج بھی اگر ہم دیکھیں تو ایجپٹ میں جو ہمیں باقیات ملتی ہیں، جو پیرامڈز ملتے ہیں، تو آج کی سائنس بھی اسے ایکسپلین کرنے سے قاصر ہے. تو اس میں اگر ایک ممی کو جب کھودا جا رہا تھا ایک قبر کو، اس میں ایک ممی ملی تھی اور اس ممی کے پاس ہی یہ کتاب پڑھی تھی جس کا نام تھا ایورس پیپائرس، اور اس میں کافی زیادہ I think so 760 میڈیسنل ہربس کے بارے میں لکھا گیا تھا کہ اس سے بھی زیادہ لکھا گیا تھا. اور یہ 1550 بیفور بی سی ہے کہ 1600 بی سی کے بیفور یہ جو بک تھی وہ لکھی گئی تھی اور ریسنٹلی یہ دریافت ہوئی تھی اس منی سے. اچھا گریک پیریڈ میں آئے اگر میڈیسنز کا ذکر ہو تو اس میں ہپوکریٹس جسے فادر آف میڈیسن بھی کہا جاتا ہے، اس کا ذکر نہ ہو تو یہ ناممکن ہوتا ہے. یہ تقریباً یہ پیریڈ شروع ہوا تھا 40 بی سی، اور اس میں جو فیمس سائنٹسٹ تھے جنہوں نے نیچرل میڈیسن میں یا ہربل میڈیسن میں کام کیا تھا تو اس میں ہپوکریٹس ہے، ایرسٹوٹل ہے، تھیوفراسٹس ہے، اور اس میں جو فیمس پھر گریس سے تعلق رکھنے والے ڈائسکورائڈس ہے جس نے فیمس بک لکھی تھی ڈی میٹیریا میڈیکا، جسے فارماکوگنوسی کی فرسٹ بک یا فادر آف فارماکوگنوسی بھی اس کو کہا جاتا ہے، اس ڈائسکورائڈس کو. اور اس بک کی وجہ سے، اس بک کی کنٹریبیوشن کی وجہ سے جو ابھی نیچرلی ماڈرن فارماکوگنوسی میں ڈیولپ ہوئی ہے. یہ 78 ایڈی میں اس نے لکھی تھی. اور اس کے علاوہ جو گیلن ہے وہ بھی گریس سے تعلق رکھتا تھا، 131 سے 200 ایڈی اس کی زندگی تھی. اس نے پریپریشن میتھڈز دیے تھے ہربل میڈیسنز کے یا پلانٹ سے جتنے بھی میڈیسنز یوز لوگ بناتے تھے، اس کے پریپریشن میتھڈز لکھ کر دیے تھے اپنے بک میں. اور اس وجہ سے آج بھی اس کا نام یاد رکھا گیا ہے اور ان پریپریشن میتھڈز کو یا ان ہربل میڈیسنز کو پھر گیلینیکس کہا جاتا ہے، ٹو گیو ٹریبیوٹ ٹو دس گیلن فرام گریس. اگر ہم ماڈرن فارماکوگنوسی کی ایرا کی بات کریں تو یہ شروع ہوئی ہے 19 سینچری میں، 1801 سے آنورڈز یہ شروع ہوئی تھی. اس میں جو فیمس کام کیا تھا آسٹرین سائنٹسٹ شمٹ، اس کا نام تھا 1811 میں. اس نے فرسٹ ٹائم جو فارماکوگنوسی کا نام ہے یا ورڈ ہے اس کو یوز کیا تھا اپنی کتاب میں. اس کے بعد 1815 میں ایک دوسرا جرمن سائنٹسٹ تھا جس کا نام سی اے سینڈلر تھا، اس نے بھی اپنی بک انالیٹیکا فارماکوگنوسٹیکا میں فرسٹ ٹائم فارماکوگنوسی کا نام سنا ہے. تو یہ ایک کنٹروورسی ہے، بعض لوگ یا بعض بکس میں آپ کو یہ 1811 والا ملے گا کہ فارماکوگنوسی کس نے یوز کیا، بعض میں آپ کو 1815 ملے گا، بٹ بہت کو ہم یہ اس طرح سمجھتے ہیں کہ دونوں نے فرسٹ ٹائم فارماکوگنوسی کا ورڈ یوز کیا ہے. فارماکوگنوسی ڈراسٹیکلی ڈیولپ ہوئی ہے، ڈراسٹیکلی اس میں چینجز تب آئے ہیں جب آئسولیشن آف کمپاؤنڈز، فرسٹ کیمیکل ڈرگ آئسولیشن جب ہوئی ہے تھرو ویریس ٹیکنیکس کے بعد، ایکسٹریکشن ٹیکنیکس کے بعد کرومیٹوگرافی اور دیگر جتنے بھی ایکسٹریکٹرز ہیں ان ٹیکنیکس جب ڈیولپ ہوئی ہے میڈیسن میں یا فارمیسی میں، اس کے بعد جو آئسولیشن آف فرسٹ کیمیکل ڈرگ ہوا ہے اس کے بعد فارماکوگنوسی نے بہت زیادہ ریپڈ ترقی کی ہے. اور آج جس دور میں ہم کھڑے ہیں تو اس میں تو فارماکوگنوسی اب ایک ماڈرن فارماکوگنوسی یا ایڈوانس فارماکوگنوسی کی شکل اختیار کر گیا ہے، جس میں نیوٹراسوٹیکلز بھی ہیں، جس میں کاسمیسوٹیکلز بھی ہیں. اور کرنٹلی اگر ہم دیکھیں تو ہربل ریمیڈیز کے لیے باقاعدہ ہر حکومت ہر ملک میں ادارے بنائے جا رہے ہیں اور کیا واپس لوگ ایلوپیتھی سے شفٹ ہو رہے ہیں ہربل میڈیسن میں. تو اس آئسولیشن کے بعد چونکہ پہلے صرف بوٹانیکل اسٹڈیز ہوتی تھی پلانٹس کی، آئسولیشن کے بعد ہم نے انٹرسٹ دیا ہے سنگل کیمیکل کمپاؤنڈز کے بارے میں بھی اسٹڈی کرنے پر. اور اس طرح جو فارمیسی کے دیگر فیلڈز ہے، فارماکولوجی ہے یا دیگر فیلڈز ہیں، وہ بھی ڈیولپ ہونا شروع ہوئی ہیں، یا میڈیسنل کیمسٹری ہے، اس طرح کی فیلڈز اس آئسولیشن کے بعد شروع ہوئی. لیکن اس میں مین رول جو ہے وہ فارماکوگنوسی کا ہے. تو اگر بریف ہم اس کو سمرائز کریں تو ہیومن کی جو میڈیکل ہسٹری ہے یا ڈرگ ہسٹری ہے وہ فارماکوگنوسی کے بغیر انکمپلیٹ ہے، کیونکہ شروع ہوا ہی میڈیسن سے ہے. لوگوں نے پلانٹس کو ایز اے میڈیسن یوز کیا. آپ لوگوں نے اولڈ سیزنز فلم اور ڈرامہ جو ہسٹری میں کے اوپر بنے ہوتے ہیں آپ لوگوں نے دیکھا ہو، کسی کو زخم لگ جاتا تو وہ اس طرح ہربل پیسٹ بنا لیتے تھے یا میسگریٹ بنا لیتے تھے اور اس کو زخم پر، اس بیماری پر لگاتے تھے. تو جو ہیومن ہے، فرسٹ ہیومن ہے، اس نے اپنے علاج کے لیے سٹارٹ ہی شروع ہی اس نے پلانٹ سے کیا ہے. اس لیے پلانٹس آر ویری امپورٹنٹ ان دی اسٹڈی آف ہیومن ہسٹری آف میڈیسن. اور پلانٹس ہم کس چیز میں اسٹڈی کرتے ہیں؟ ہم فارماکوگنوسی میں اسٹڈی کرتے ہیں. باقی بہت ساری ہسٹری جو ہے فارماکوگنوسی کی ہے تو میں نے ساری نہیں بتائی، میں نے کچھ حصہ بتایا. فارماکوگنوسی کی بہت ساری ہسٹری کھو بھی گئی ہے. فار ایگزامپل ایک سیولائزیشن ہے، وہ ایک غار میں ایک ویلی میں رہتی تھی اور کچھ نیچرل ڈیزاسٹر کی وجہ سے وہ سیولائزیشن پوری ختم ہو گئی ہو، تو اس کی جو ہسٹری ہے وہ ہم تک پہنچ نہیں ہے. تو اس طرح ہوتا ہے کہ بعض کتابیں یہ چیزیں جل جاتی تھی یا سیلاب وغیرہ میں وہ بہ جاتی تھی. تو فارماکوگنوسی کی جو کمپلیٹ ہسٹری ہے میں بھی کچھ ہم سے کھو گئی ہو یا کچھ ہم نے ابھی تک ڈسکور کی نہیں ہو.
تو اس پر تو بات ہوتی رہے گی، لیکن اس لیکچر میں میں نے بریفلی جو مقصد تھا کہ جو فیمس کنٹریبیوشنز ہے یا فارماکوگنوسی کے جو اور کنسیپٹ ہے کہ کیسے وہ ڈیولپ ہوئی، کس طرح اس نے سفر کیا، اور اس کو آپ کو سمجھانا تھا. اگر کوئی بھی سوال ہو اس لیکچر میں تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں.